अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। अमीन सुम्मा अमीन। मेरी तरफ से मेरे तमाम देखने वालों को, मेरी तमाम बहन भाइयों को जुम्मा की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश व आबाद रखे। अल्लाह पाक हम सब की जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे। आमीन सुम्मा अमीन। दुआ में याद रखना है और आप सब मेरी दुआ में हमेशा से शामिल होते हो। बात आज करेंगे सोनिया के हवाले से। देखिए, माँ कहते हैं ना कि जितनी भी हो कमज़ोर दिल की हो ना, लेकिन अपने बच्चों की खातिर वो कोई भी कम्प्रोमाइज़ नहीं करती है। अब एक छोटा सा बेबी है, फर्स्ट बेबी है औरत के लिए, और वो उसको कैरी करना बहुत ज़्यादा उसको मुश्किल हो जाता है। औरत एक घर से अपने ससुराल से मायके जाती है ना, तो वो बहुत ज़्यादा हलकान हो जाती है कि छोटा सा बेबी है, उसके कपड़े लो, उसको उठाओ, और फिर भी देखें कि बेबी जो फीड भी करता है ना, वो भी डिब्बे का दूध होता है। अपना अगर और करे माँ का, तो वो उसके लिए कोई मसला नहीं होता है। लेकिन इस तरह से दूध में फिर मिक्स करना, फिर उसको ठंडा करना, ज़्यादा गर्म हो जाए तो ठंडा करना, ठंडा ज़्यादा हो जाए तो फिर उसको गर्म करना, कितनी ज़्यादा मुश्किल की बात होती है। जब सोनिया की शादी अवैस भाई से हुई, तो उन्होंने भी यही बोला था स्टार्टिंग में, कि मैंने सोनिया को बोला था कि सोनिया, अगर आप अपनी व्लॉगिंग को ख़त्म करना चाहती हो तो तुम ख़त्म कर सकती हो, हमें किसी चीज़ की कोई भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन सोनिया ने कहा था कि मैं पहले भी करती थी और अब भी मैं कर रही हूँ। तो सब लोगों ने यही कहा था, माँ अब बाप को मदद करने के लिए, उनकी हेल्प करने के लिए, अगर सोनिया ये व्लॉगिंग जारी रखती है तो उसके ससुराल वालों को इतराज़ नहीं होना चाहिए। लेकिन अब देख कर ना हमें इस बात पर तहज्जुब होता है। तहज्जुब इस वजह से होता है कि माशाल्लाह से अच्छा खासा चलता उनका कारोबार है। दो उसके देवर, एक ससुर और एक शोहर। अब देखें कि सीज़न कह रहे थे ना कि शादियों का है, तो इन दिनों में ये ट्रैवल करना, कोई इंसान जो समझदार हो ना, उसको लोग यही कहते हैं कि ना उसका दिमाग अपनी जगह से खिसक गया है, वो बिल्कुल पागल की तरह हो गया है। अब जैसा कि मैंने अपनी वीडियो में बताया था कि सोनिया की सास सोनिया पे ट्रस्ट बिल्कुल नहीं करती है। बच्चे के हवाले से वो यही कहती है कि सोनिया को बच्चा उठाने ही नहीं आता है, ना सोनिया बच्चे की केयर कर सकती है। मैं अपने पोते के हवाले से कोई भी इस तरह का कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगी। इसका प्रूफ आप लोगों को मिल गया कि वो लोग भी जा रहे हैं सोनिया के साथ ट्रैवल करने के लिए। वहाँ पे टूर जो भी जाएंगे, जहाँ भी जाएंगे, सोनिया की सास और उसकी नंदें उसके साथ होंगी। ये बात भी है, लेकिन दूसरी बात भी है, और इसके हवाले से मैं आगे चलकर आप लोगों से डिस्कस करूंगी। तो वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन में लाजमी प्रेस कर दें। जब तक शादी नहीं, मतलब कि शादी हो जाती है और जब तक बच्चे नहीं पैदा होते, मियाँ बीवी का ये होता है कि हम लोग जो है ना घूम फिर लें, यही तो ज़िंदगी है। बाद में अपनी ज़िंदगी के इंसान जमीलों में हो जाता है, पड़ जाता है, और वो आगे पीछे नहीं जा सकता है। लेकिन कुछ घराने ऐसे भी होते हैं जो इस तरह की, ये जो शादी के बाद बच्चे हो जाएं, ये चोंचले वगैरह पसंद नहीं करते। होते हैं लोग, ट्रैवल करते भी हैं, लेकिन इतनी छोटी सी बच्ची के साथ जो अभी 4 महीने का भी नहीं हुआ है। और देखें आप लोग कि आजकल सीज़न कैसा है। इधर इस्लामाबाद में ना सर्दी हो गई है, अच्छी खासी सर्दी हो गई। यकीन करें कि गर्मियों के सब लोगों ने कपड़े रख दिए थे और नहीं, सर्दियों के और गर्मियों के निकाल लिए थे, लेकिन गर्मियों के कपड़े पहनने में भी हम लोगों को बहुत ज़्यादा ठंड लगती है। उसके ऊपर भी हम लोग गर्म एक कपड़ा पहनते हैं, तभी गुजारा होता है। रात को भी इधर बारिश हुई है और अभी भी बताया गया है कि 2-3 दिन और भी मज़ीद बारिशें होंगी। तो इतने छोटे से बच्चे को इतनी इमरजेंसी में उधर से निकलने की क्या ज़रूरत थी? आप लोगों को भी मौसम की जो न्यूज़ है वो मिलती होगी कि वेदर किस तरह का हो रहा है। और इस तरह के जो बड़े हैं, वैसे तो सोनिया की सास बहुत ही ज़्यादा बनती है कि अपने पोते के लिए वो फ़िक्रमंद होती है दादी। वो अपने उसको ननिहाल भी जाने नहीं देती हैं। सोनिया जाती है तो वो अपने पोते को अपने पास रख लेती हैं। लेकिन जहाँ तक हो सफ़र करने की बात, जहाँ तक हो ट्रैवल, ये जो पिकनिक वगैरह, टूर वगैरह, खाना पीना, आगे पीछे फिरना, यहाँ पर उसकी सास है अपने नज़रियात को क्यों चेंज कर लेती हैं। अब उन्होंने अपनी बेटियों को भी लिया और खुद भी वो आ गई, क्योंकि उनके शोहर जो थे ना सोनिया के ससुर, वो खुद भी अभी घर पहुंचे हैं टूर वगैरह करके। तो अब सास और नंद की बारी थी। जब सोनिया और अवैस भाई आए थे हनीमून पे, उन्होंने कहा था, तब भी पूरी फैमिली उनके साथ आई थी। अब सोनिया जो कहती है ना, ये इनको साथ लेकर चलती है ना, इसमें हम लोग सोनिया का कसूर नहीं समझते, क्योंकि बहरहाल वो फिर भी इन लोगों को साथ लेकर चल रही है। अब ये लोग जो है ना, ये लोग अपना असल रंग दिखा रहे हैं। अब दादी है, मानते हैं। जो लोग बाहर चले जाते हैं, आउट ऑफ कंट्री होते हैं, उनके पोते पोतियाँ होते हैं, बहुत ज़्यादा अजीज़ भी होते हैं, औलाद की औलाद प्यारी भी होती है।
لیکن انسان جو ہے نا وہ اس طرح کی بالکل بھی باتیں نہیں کرتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے آپ لوگوں نے سونیا کو نکلنے ہی نہیں دینا تھا گھر سے۔ چھوٹے سے بچے کا ساتھ ہے، پہلا بچہ ہے آپ لوگوں کا، بیٹا ہے ماشاءاللہ سے، اور موسم دیکھیں کس طرح کا ہو رہا ہے۔ تو آپ لوگوں نے بس میں ٹریول کیا ہے، آپ لوگوں نے کون سا اپنی گاڑی ہائر کی ہے؟ آپ لوگ پرائیویٹ تو ٹریول سے نہیں آئے ہیں نا۔ تو ادھر میں آپ دیکھیں کہ آج کل کس طرح کا موسم ہو رہا ہے، اور کس طرح کے کہ پیٹرول مہنگے ہو گئے ہیں، اتنی زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے۔ تو آپ لوگ جی افورڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح کے کہ چھوٹے سے بچے کی جان رسک میں ڈال کرنا، اس طرح کے لور لور پھرنا، اس کو یہی کہا جاتا ہے کہ یہ لوگ بالکل دماغ سے بھی پائیدل ہیں۔ اور جن میں گئی ہے نا سونیا نے، بالکل ان کو بھی ویسے کا ویسا ہی کر دیا، اپنے ہی رنگ میں رنگے۔ کیونکہ جہاں پر بات آتی ہے پیسے کی، اور وہ بھی مفتہ، اور وہ بھی عورتوں کی کمائی، مردوں کو محنت نہ کرنی پڑے، ادھر تو اچھوں کے نظریات بھی چینج ہو جاتے ہیں۔ تو پھر یہ اویس لوگ کس باغ کی مولی ہیں؟ ان لوگوں کے کیوں نہیں چینج ہو؟ اب انہوں نے بھی سونیا کے ساتھ اگر رشتہ کیا تھا، جوڑا تھا، شادی ہوگی، تو ان کے پیچھے بھی یہی مفاد تھا، کیونکہ وہ بھی ایک ویلوگر ہے، اور اچھی خاصی اس کی انکم بھی یوٹیوب سے آ جاتی ہے۔ اب یہ جو ٹریول کا سارا کچھ مینیج ہوا ہوگا، یہ بھی سونیا نے ہی کیا ہوگا، اور سونیا نے کل شاپنگ بھی اپنے بیٹے کی اور شوہر کی بھی ساتھ کروائی۔ اب ان جیسی مردوں کو اگر یہ لوگ بولیں گے کہ بہت غیرت مند لوگ ہیں، ادھر جا کے صرف اور صرف ویلوگنگ کے لیے، چار پیسے کمانے کے لیے اپنے بچے کی جان آپ لوگ رسک میں ڈال رہے ہو، تو آپ لوگوں کو کون سمجھدار کہہ سکتا ہے کہ آپ لوگ بہت سے سمجھدار ہو؟ اور دادی محترمہ کے لیے کون کہہ سکتا ہے کہ دادی محترمہ اپنے پوتے کے لیے بہت ہی زیادہ کیئر دادی کرتی ہیں، بہت زیادہ فکر مند ہے اپنے پوتے کے لیے؟ اب وہ بھی آ گئی ہیں ادھر اسلام آباد میں۔ موسم آپ دیکھیں کہ بہت ہی زیادہ آج کل بادل چھائے ہوئے، بارش کا موسم بنا ہوا ہے، اور یہ لوگ جائیں گے ابھی آگے پیچھے پھرنے کے لیے، ساتھ میں اس چھوٹے سے بچے کو بھی لے کر۔ لیکن یہ کہتے ہیں کہ دادی کہتی ہے کہ میں اپنے پوتے کو رکھوں گی ادھر روم میں، آپ باہر پھر آنا۔ کیا دادی صرف اور صرف اسی وجہ سے آئی ہے کہ وہ سونیا پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتی ہیں؟ ساتھ میں اس کی بیٹیاں بھی ہیں۔ اب یہاں پر بھی سونیا کو چھٹی کا دودھ یاد دلایا جا رہا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ زور کا جھٹکا دھیرے سے لگے۔ اب یہاں پر نہ کچھ انداز مختلف ہے، کچھ لوگ چینج ہیں۔ ادھر تھا وسیم، وہ اس کے کھانے والا تھا، ہڈیوں سے اس کا گوشت بھی اتار کے کھا گیا تھا۔ اب جو باقی رہ گیا نا، وہ اویس بھائی کی باری ہے، اب وہ والا کرے گا اس طرح کے کام۔ مانتے ہیں کہ جانا چاہیے، ہم لوگ نہیں کہتے ہیں کہ زندگی اسی طرح سے گزرتی ہے، میاں بیوی کو ٹریول بھی کرنا چاہیے، ہر جگہ جانا چاہیے، انجوائے کرنا چاہیے، لیکن یہ ہوتا ہے نا کہ چھوٹا سا بیبی ہے، اللہ پاک شکر ادا کرو اللہ پاک کا کہ آپ لوگوں کو اللہ پاک نے شادی ہوتے ساتھ ہی بیبی دے دیا، تو اس کی قدر کرو اولاد کی۔ یہ نہیں ہے کہ اولاد کو آپ لوگ رسک میں ڈالو، ادھر موٹر سائیکل میں بٹھا کے آپ لوگ لے کے جاتے ہو، اب ادھر کہتی ہے کہ میں نے شوہر کو بولا جانا تو جانا ہی ہے، ساس نے بولا کہ اس کو تھوڑا بڑا ہونے دو، لیکن میں نے کہا نہیں، میں نے جانا ہے، کیونکہ ویلوگنگ کے بغیر تو رہ نہیں سکتے ہیں، اور اس کے گھر میں تو ویلوگ بن نہیں سکتے، کیونکہ ویلوگز میں تو اس کی ساس نہیں آتی ہے، اس کی نندیں نہیں آتی ہیں، ایون کہ ان کی وائس بھی نہیں آتی ہے، لیکن اس کا نا آپ لوگ صحیح تیل نکالو، سونیا کو آپ لوگ یوز کرو صحیح پیسے کی خاطر، اور وہ بندہ جو خود کسی کو دعوت دیتا ہے کہ آ بیل مجھے مار، تو اس کے لیے انسان کیسے احتیاط کر سکتا ہے؟ اب یہاں پر پیسے کی خاطر تو یہ عورت بھی آئی ہے جو ایک شوہر والی ہے، جب ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں تو پھر بھی یہ پیسے کی خاطر اس طرح سے پریشان ہوتی رہتی ہیں، تو پھر اس شادی کا فائدہ کوئی نہیں ہے، پھر اس شوہر کا آپ کے ساتھ آنا جانا صرف اور صرف ایک لوگوں کو دکھانے کی خاطر ہے کہ یہ عورت شادی شدہ اور اس کا شوہر بھی ہے، لیکن یہ شوہر کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں وہ بھی یہ عورتیں اٹھا رہی ہیں، تو ایسے شوہر سے عورت کنواری ہی بہتر تھی، اسی طرح سے سنگل لائف ہی اس کی بہتر تھی، تب لوگ بولتے کہ یہ اپنے لیے کما رہی ہے، لیکن اب جب شادی بھی ہو گئی، بچے بھی ہو گئے، تب بھی عورت بچوں کی ذمہ داریوں کے لیے بھی ہلکان ہو، شوہر کے لیے بھی ہو، اس کی فیملی کے لیے بھی ہو، تو ایسے سسرال والوں کے لیے انسان اور کیا کہہ سکتا ہے؟ آپ لوگ بہتر طور پہ سمجھ سکتے ہیں کہ جب شوہر کی ایک بیوی ہے، اچھا خاصا چلتا بزنس ہے، ان کے اپنی شاپ ہے، تو پھر اس طرح کی مارے پھرنا، ویلوگنگ کے لیے، ویوز کے لیے سوچنا پیسہ کتنا آئے گا، پروموشن کپڑوں کی کرنا، شو روم میں گاڑیوں کی جا کے پروموشن اپنی بیوی سے کروانا، لوگوں کے ریسٹورینٹ میں جا کر ان کی پروموشن کروانا، اس مرد کو آپ لوگ کہتے ہیں کہ بہت اچھا ہے، اویس نے بھی آہستہ آہستہ اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے، یہ بھی وسیم کے رنگ میں رنگ ہے، جس طرح سے وسیم سونیا کو لے کر جاتا تھا پیزا شاپ پہ،
کہ ریسٹورنٹ بھی، اور جا کے وہ ان مردوں کے ساتھ وہاں پہ کھانا بھی کتنی بار اس نے ادھر کھڑے ہو کر ان کے ساتھ کام بھی کیا، تھوڑا بہت ویڈیو میں دکھانے کی خاطر۔ تو جب یہ آ جاتے ہوں گے ادھر سے تو وہ مرد پیچھے سے ان کے شور کو کیا بولتے ہوں گے وہ آپ لوگ بہت بہتر طور پہ سمجھ سکتے ہو۔ تو یہی باتیں شیئر کرنی تھی، کیونکہ مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا، بچے چھوٹے ہیں اور بچوں کے ساتھ اس طرح کے یہ لوگ حرکتیں کرتے ہیں نا، اللہ پاک اس بچے کی حفاظت کرے، اس کا لمبی زندگی اور صحت دے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔